جنگیں دنیا میں بڑی تباہی کا سبب بنتی ہیں، اس کے نتیجے میں غربت، افلاس، جہالت اور بے بسی پھیلتی ہے، اور دنیا نے اس کے بے شمار مظاہر دیکھے ہیں۔ البتہ ایک جنگ انسانی تاریخ کی ایسی ہے جس کے نتیجے میں علم کی شمعیں روشن ہوئیں، اور وہ جنگ بدر ہے۔ جنگ کے شعلے بجھتے ہی دور اندیش قائد نے اعلان کیا، جنگی قیدیوں میں سے جو شخص ہمارے 10-10 بندوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دے گا اسے رہا کر دیا جائے گا۔ یوں جنگ کے شعلوں کے اندر سے علم کا نور پھوٹا اور وہ سامنے آیا۔ آج جب ہم ربیع الاول کی باسعادت گھڑیوں میں پیارے نبی کی حسین یادیں تر و تازہ کر رہے ہیں، تو ہمیں بھی جہالت کے خلاف لڑنے کا عزم کرنا ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن بھی سنت رسول کی پیروی کرتے ہوئے ایسے ذہین مگر بے وسیلہ طلبہ و طالبات کو جو میٹرک یا انٹرمیڈیٹ میں اپنی قابلیت کا لوہا منوا چکے ہیں، کالجوں، یونیورسٹیوں یا پروفیشنل اداروں میں تعلیم جاری رکھنے کے لیے اسکالرشپ فراہم کر رہی ہے۔ اب تک سینکڑوں ایسے ہی مستحق طلبہ ڈاکٹرز، انجینئرز یا سوشل سائنسز میں ماسٹر ڈگری حاصل کر کے کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، مگر ان جیسے بیسیوں ہزار طلبہ وسائل نہ ہونے کے باعث آنکھوں میں اعلیٰ تعلیم کے خواب سجائے ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ آپ صرف 7,000 روپے ماہانہ سے ایک مستحق طالب علم یا طالبہ کے خوابوں کو تعبیر دے سکتے ہیں۔